السلام عليكم سعدان وقتم فوقتم شو مارا انفارميشن دعك كامري رميت يوتيوب قناة كاريد تو خيرية تكتاك سعد برابر اچھا تو یہ چھ مانو ناب گندے تھنے اسے ماتے نگے تھے یہاں پہ پوزیشن تو شمی دے گوزا گئتا ہے اتنے اسے مانو چار بجے اسے مانو مرو چھے اور او دا مانو جانی مرو چھے کار شروع ہوتا اچانک آتو نگا اے مردم لندو کے اے جمیل آمد انت ہمیں سماجی ورکر ہے ہمیں بازوانے سنگت ہے تو نون ما اسرا مالوالا کھنا گننے کیبل زیین نیس نا اور کیبل ہمیشہ شدہ چونکہ شدہ آپ کہت تو ادا کیسے تھے آپ اسرا کارٹ کنت ایشت اے کارٹ کنت ہے تو جمیل آمد زی باز ایک چھوے مردو من تھا آن تھا ہی دوستے سنگت ہیں تو منی خیالہ اسرا من جمیل آمد تجویز دین کے بجائے اسرا شدہ کیسے تھے برا کمبا ایسرا ٹچ کرن بجائے شدا دور دے گئے ایسن شدا ای برنتی شے جگا شدا برنتی اکاٹھا بھی نا پرچے دور ہے تین تو منم باندرین او دا آوانی چے وگوشین جمیل آمد گوڑا تنو تھی آلوالا مدے ملا سنگت کے بھائی چے کھنا گئتا ہوئے اور وی بار بار شما ایسرا کاٹھا بھی شما او خوار اما او خوار تو پرچے ایسرا ڈاریٹ بھی کمبا آنا جنے ایسی خاطر کامر ہمارا اس کی کنگی ایریر کیبر گنڈی صاحب گپ کرتا گا نا کچھ تیریا کیبر جائیں بس دوارا آج پر مجھ مسئلہ لبائند نہیں چالا ہم او دارک ایریر کیبر جنو اچھا تھا جبیلہ میں درچے ماں تک آئے من ترگیمی بس ہمیں کارا تھا شوک اس طرح چھے سابی آئے ترہی ساس نہیں اے ام میں دارا ہے دمار شبور دک شنو شوش مائے مسئلہ نل کنتے چھو اچھا منی بارا وچے اوکسے منی چینل ہے بارا وچے اوکسے تی چینل بارا ہے گشن کہ ہم میں سرا وقت مسائل قائم تے شوا تب میں مجھ مسئلہ نہ لکن ہر مسئلہ تب میں گونے اما تی باش شکر گزارن چاہے پی ٹی سی ایل بھی وابڈا بھی اور روڈ وائن بی انڈا رہ بھی یہ مجھ شکر گزارن پیغامی دے اندہ میر ریڈی باز عزت کرن تے یار وقت موجود دن ایوڑے مردم باز کم پیدا بھی چھو شکر گزار بس بھائی یہ ویسے تم ماں نشان دے گئے تھا نے اور نو مانا ری سیدھا واپس ماما جان نے مگا آدھا سہر کھنے کی چھو نبی یہ گندہ ہے آپ پوزیشن ہے